फरमाने पर एहसान क्यों नहीं दिखलाया और महबूब को अता फरमाने पर एहसान क्यों दिखलाया? इसकी वजह क्या है? तो जवाब आता है, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हर कोई किसी को सब कुछ देना बर्दाश्त करता है, मगर कोई किसी को अपना महबूब नहीं दिया करता। लेकिन मैंने तुम्हें अपना महबूब दिया है और वो भी बगैर किसी कीमत के। तो या लाज कीमत क्यों नहीं ली? फरमाया अगर इस महबूब के कदमाने वो अम्मा वो कद्दसा वो ताहरा वो नव्वरा से लगे नालैन के जर्रे से एक जर्रे की कीमत मांगता तो कायनात सारी इसके मुकाबले में लाशें थी, तू इसकी कीमत कहाँ से देता? तुझे क्या मालूम कि इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत तो मैं जानता हूँ। जरा हुस्न जमाल के बादशाह का वाकया पढ़ और सूरह यूसुफ का मुतालिया कर कि कैसे भाइयों ने उस बादशाह हुस्न जमाल यूसुफ का कवाल को बेचा तो कीमत क्या ली? वशरूहु बिसमन बख्सिन दराहिमा मादूदा वकानू फीही मिनज़्ज़ाहिदीन। और यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेचा उन भाइयों ने चंद खोटे दराहम में और थे उसमें भी वो ज्यादा लेने वाले। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि 20 दराहिम 20 दिरहम में बेच दिया। उन्हें क्या मालूम कि इसकी कीमत क्या है? मौलाना गुलाम रसूल कहते हैं क्या कीमत याकूब करेंगे ते मुल्ल सुलेखा लैंदी जान देदी कदीद दे बदले ते भी कबूल न पै। यूसुफ अलैहिस्सलाम की कदर और कीमत याकूब अलैहिस्सलाम से पूछो, यूसुफ अलैहिस्सलाम की कदर मंजिलत सैयदा जुलेखा से पूछो और मेरे आका की कदर मंजिलत मेरे खुदा से पूछो, या फिर सिद्दीक अकबर से पूछो, फारूक आजम से पूछो, उस्मान गनी से पूछो, हैदर कर्रार से पूछो, सलमान और बलाल से पूछो, साद और सईद से पूछो, अब्दुल रहमान बिन औफ से पूछो, अबू उबैदा बिन अल जराह से पूछो, तलहा और जुबैर से पूछो। इन्होंने मेरे आका के एक इशारे अबरू पर तन मन धन वतन औलाद सब कुछ कुर्बान कर दिया। फरमाया मैंने तुम्हें अपना महबूब दे दिया है, अगर इसकी कदर मंजिलत पहचानते हो तो फल यफराहू फरहत करो, खुशी बनाओ, जश्न करो, गली गली कूचा कूचा करिया करिया बस्ती बस्ती नगर नगर ये धूम मचा दो कि आज मिलादुन नबी है, क्या सुहाना नूर है, आ गया वो नूर वाला जिसका सारा नूर है। और इनमें ईमान मुल्ला को बता दो कि आज सारे खाना शाह गया आया आया हबीबे खुदा। हज़रात ये गौर करो कि काबा के 360 बुत क्यों सरनगू हो गए? आमद शमनी का बुत कलमा तैयबा का विर्द क्यों करने लगा? ठंडी ठंडी हवाएं क्यों चलने लगी? आसमानों पर झंडे कैसे लग गए? शरक और गरम में झंडे कैसे लग गए? फरिश्ते किताब दर किताब हजरत आमीना के कशाफ अकदस पर क्यों उतरने लगे? सितारे उतरते उतरते जमीन की तरफ क्यों आने लगे? बैतुल्लाह सजदा क्यों फरमाने लगा? खुश्क दरख्त हरे भरे क्यों होने लगे? बेफल शजर को फल कैसे लगने लगा? जन्नत क्यों सजाई जाने लगी? जहन्नम क्यों बुझाई जाने लगी? जहन्नम क्यों बुझाई जाने लगी? हूरे बनाओ सिंगार क्यों करने लगी? हजरत आमीना को शाम के मोहल्लात क्यों नजर आने लगे? हजरत आमीना के पास बीबी मरियम और बीबी आसिया क्यों तशरीफ आने लाने लगी? मशरिक के जानवर मगरिब और मगरिब के जानवर मशरिक वालों को मुबारकबाद क्यों देने लगे? आज फिजा मसरूर क्यों है? आज हवा मकबूल क्यों है? आज शैतान और उसके चेले क्यों रो रहे हैं? इसलिए क्या ये सारे जहाना दा शाह गया आया आया हबीबे खुदा गया। आयतीम खुश हो रहे हैं, बेवा मसरूर हो रही है, गुलाम लुटिया डाल रहे हैं। रिजमगिल गुलमान रिजमान रिजवान नहीं नहीं बल्कि रहमान खुश है। क्यों? इसलिए क्या
فرحت کرو، خوشی مناؤ، جشن کرو اس فضل خدا پر، فرد کا سامان کرو کہ تم میں نعمت عظمیٰ مل گئی، کہ تم میں میرا محبوب تشریف لے آیا، کیا تم نے میرا فرمان علی شان نہیں پڑھا؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو۔ بیٹا ملنا میری نعمت ہے، تم خوشیاں مناتے ہو، چرچا کرتے ہو۔ بیٹا پیدا ہو تو لڈو بانٹتے ہو، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہو، جشن مناتے ہو، اس وقت تمہیں بدعت کے فتوے یاد نہیں آتے۔ اور میرا محبوب تشریف لائے، آمینہ کا لال پیدا ہو، عبداللہ کا چاند پیدا ہو تو تمہیں بدعت کے فتوے نظر آتے ہیں۔ فَلْيَفْرَحُوا، فرحت کرو، خوشی مناؤ، جشن کرو۔ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو، تمہارے سب تعلق دار خوشیاں مناتے ہیں۔ ہمارے نبی تشریف لائے تو یہ سب گناہگار خوشیاں مناتے ہیں کہ رب کا فضل ہو گیا، رب کی رحمت ہو گئی، فضل رب الاولاد۔ اور کیا چاہیے؟ مل گئے مصطفیٰ، اور کیا چاہیے؟ دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روز جزا، اور کیا چاہیے؟ حضرات میلاد سے مراد ولادت کا بیان ہے، لہذا ایسی محفل جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمالات، آپ کے معجزات بیان ہو، اس محفل کو میلاد مصطفیٰ کا نام دیا جاتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے چند معجزات عطا فرمائے جن کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید میں موجود ہے۔ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا بإذن اللہ، میں تمہارے لیے مٹی سے پرند کی سی مورت بناتا ہوں، پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ فوراً پرندہ ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَىٰ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور میں شفا دیتا ہوں مادر ذات اندھوں اور سفید داغ والوں کو، اور میں مردے زندہ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، اور تمہیں بتاتا ہوں کہ جو تم کھاتے ہو اور جو کچھ اپنے گھروں میں جمع رکھتے ہو۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، بے شک ان باتوں میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے چند معجزات عطا فرمائے۔ جب آپ نے مٹی سے پرندہ بنایا، اس میں پھونک ماری تو سچ مچ کا پرندہ بن گیا۔ اس کے علاوہ مادر ذات اندھوں اور کوڑ کے مرض میں مبتلا افراد کو ہاتھ پھیرا تو وہ بھی تندرست ہو گئے۔ اس کے علاوہ مردے سے کا زندہ ہو جا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے زندہ ہو گیا۔ پھر غیب کی خبریں بتانے لگے، فرماتے تم جو کچھ کھا کر آؤ اور جو کچھ اپنے گھروں میں چھوڑ کر آؤ، میں یہی بیٹھے کہ میں سب کچھ بتلا سکتا ہوں۔ جب لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چند معجزات دیکھے تو کسی نے ان کو خدا کہنا شروع کر دیا، تو کسی نے ان کو خدا کا بیٹا کہنا شروع کر دیا۔ اس طرح وہ لوگ گمراہ ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت نازل فرمائے ہمارے اکابرین پر جنہوں نے ہمیں گمراہ ہونے سے بچا لیا۔ انہوں نے سوچا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چند معجزات دیکھ کر کسی نے ان کو خدا اور کسی نے ان کو خدا کا بیٹا کہنا شروع کر دیا، تو جو ان کے بھی امام ہیں یعنی امام الانبیاء، حبیب کبریا، محبوب رب العالمین، جو کہ سراپا موجودہ ہے، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلووں تک سراپا موجودہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، لیکن یہ ایسا بے مثل رسول ہے کہ اشارہ کرے تو پتھر میں بھی حیات پیدا ہو جائے، وہ بھی بولنا شروع کر دے، اشارہ کرے تو درخت بھی دوڑ کے آ جائے، بلکہ آپ کے عشق میں کھجور کا تنا رو رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو پتھر سے پانی نکال کر دکھایا، لیکن یہ ایسے بے مثل رسول ہے کہ اپنی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری کر کے